اي ما حيران ها تو سوال مكا پوچھو تو وني مولانا فضل الرحمن جواب دے تا ملک میں مہنگائی چھو تھی ابا مولانا فضل الرحمن چھو جواب دے تو 75 سالن میں مولانا فضل الرحمن کے سندھ میں سیٹ کرے دنیا تو 75 سالن میں سندھ بنیرن بھوتارن خانن نوابن سردارن زاردارن زردارن کے دنیا سوال بھی انہوں کا پچھو مولانا کے جے کرے تو سندھ میں سیٹ نہ ہے دنی تو مولانا کا دہاں کے سوال پچھنے جو کو بھی حق کو نے مولانا کا سوال اوہے پچھن جے کا مولانا کے پارلیمنٹ میں تھا موکلن جے کا پارلیمنٹ میں نہ تھا موکلن انہوں کے مولانا کا سوال پچھنے جو کوئی حق کو نے ابا صحیح تو چما یا غلط تو چما ابا بدھائیو ماں جو ماں جی گال صحیح یا غلط تو ہاتھ کھڑی بدھائیو مکھاں پچھو تھا تاچو ماں تاں کے جواب تو دیا سوال جو کہڑے سوال جو جواب دیا انہ سوال جو جواب دیا تتوہا ذوالفقار علی بھٹے جے چپٹن تے اڑے ہو پیا تما ذوالفقار علی بھٹے جے آنگر جے اشارن تے پنجا کنڈا پہ کپایا انہ وقت بھی ذوالفقار علی بھٹے جو مقابلہ مجھے ڈاڈے مولانا علی محمد حقانیہ کہو ہو یا ان سوال جو جواب دیا تا سندھ جی رانی سندھ جی نیانی پاکستان جی پہری خاتون وزیر اعظم جو تما ترانہ پہ بٹھا انہ خاتون وزیر اعظم جو الیکشن میں مقابلہ مجھے بابے خالد محمود سمرے کہو یا ان جو جواب دیا تا سندھ لٹی دلن جے جماعت جے سربراہ کے نوجوان کی عدد بی بی کا بیٹا آئے گا رازدار لائے گا تیتوان اچھی رہا ہو انہیں جو مقابلو کہاں جو ہے بھا راشد محمود سمرو کرے رہے ہو یا انہیں جو سوال جو جواب دیا تکالا باہ قیمتے فتوہ موجہ آنے من لی ہی تکالا باہ قیمتے عدوت شرعی طورت ناجائزہ یا انہیں سوال جو جواب دیا تمہجے بشیر خان قریشی جلال سینیٹ میں آواز خالد محمود سمرے بلند کہے ہو یا ان سوال جو جواب دیا تسنان خان قریشی جیل میں بھئیو کو قوم پرس لیڈر بھی سنان سا جیل میں ملن جلائے نہ بھئیو سنان سا جیل میں ملن جلائے راشد محمود سمرو بھئیو یا ان جو جواب دیا تایاز لطیف قلیجے مجھے بھا مارچ کہو سندھ جلائے ماں انہیں جی حمایت گئی یا ان سوال جو جواب دیا تمجھے بھا سید زین شاہ پیرے پنج سندھ جرا مارچ گئی ماں انہیں جی حمایت جو اعلان کہو انہیں سنگت کلو کل ہمیں ملائے بھی تھم یا ماں ان سوال جو جواب دیا تو بلاول صاحب جو موجود کی میں شہباز شریف جو موجود کی میں اختر جان مینگل جو موجود کی میں محمود خان جتسائی جو موجود کی میں مریم نواز جو موجود کی میں تہاں جہ ان بھاؤ سندھ کھپائیں دے بادر کھائیں دے جا نارا بلند گیا یا ان سوال جو جواب دیا تو کرونا میں سب وڈیرا بھجی دیا سب ایم پی اے بھجی دیا سب ایم اے نے بھجی دیا ماسک ہیں ہتھ گلاؤز پائے گھمدا پیا وطن پی پت سا ہتھ نہ پیا ملائے ماں دھی سا ہتھ نہ پی ملائے یہ سب وڈی دے نظر نہ پیا جن ان کرونا میں سندھ جی خدمت مجھے جماعت گئی یا ان سوال جو جواب دیا تو سیلاب میں تھٹے کا وٹھی کرے کشمور تائیں کبے شہید خان کا وٹھی کرے تھر پار کر تائیں سندھ جے ماروڑن جی لانچن تے بیڑن تے جہازن تے ہیلی کاپٹن تے پیرے بند سارا مال دھی یا ان سوال جو تہاں کے جواب دیا تو سندھ جے اندر سب کا وڑو سیلاب میں سندھ جے تاریخ جو سب کا وڑو دفتر خان سیلاب متاثرین جلا ماہنی کرے 50,000 مان ان کے ایک دین میں دفتر خانے تے بہارے ہو یا ان سوال جو تو کے جواب دیا تو مندر ان کے لار کانے آئے گھوٹ کے میں باہ لگی باہ ماں وسائی یا ان سوال جو جواب دیا تو شکار پر جے کب آبا جے امام بارگاہ میں باہ لگی سب کا پیرے امام بھچی کرے باہ وسائی یا ان سوال جو جواب دیا تو سکر جے مسجد جی چوکی داری ماں کئی حیدر آباد کراچی جے مسجد جی چوکی داری جمعیت علماء اسلام کئی یا ان سوال جو جواب دیا بشیر خان جو جنازہ تو تھے میر مرزا تھا بھٹے جو جنازہ تو تھے شہید محترمہ بینظیر بھٹے جو جنازہ تو تھے یا بیا جنازہ تھا اتھن مانو خوف بہن سندھ سڑے پئی سندھ میں باہ ہوئی مل کے تو مانو جو تباہ تھی بھئیو دکان سڑی لیا گھر سڑی لیا بینکو سڑی بھئیو مل کے تو سرکاری سڑی بھئیو اے خالد محمود سندھ جے جو تھے دلیرہ پتہ جو جنازہ تو تھے انہیں جے ایمبولنس سے بھی ہی کرے ماں تکر
ڪري رکي هي تمون جي بابي جي سنڌا اي سنڌ مون جي ابي جي ا مانو جو ملڪي تو پنهنجي جڳهه تي دڪان ۽ گھر تو پنهنجي جڳهه تي جائيداد تو پنهنجي جڳهه تي جان مال عزت ۽ ابرو تو پنهنجي جڳهه تي سنڌ جي ڪنهن وڻ جو پتو به نه ڪرڻ گهرجي سنڌ ۾ امن هجي يا هن سوال جو جواب ڏيان يا توکي مان ان سوال جو جواب ڏيان ته ڪارون جڙ جي چوٽي تي کوئی قوم پرشن چڑھو سندھ سندھ کرن وارا بھی باہر باہر پہ گھمندا رہیا کارونجر جے چوٹی تے بھی کرے کارونجر کھپائیندے پادر کھائیندے جا نارا جمعیت علماء اسلام ہیا یا ان سوال جو جواب دیا بحریہ ٹاؤن منصوبے کے مسترد جمعیت علماء کہو یا ان سوال جو جواب دیا تے سندھ جے بیٹن سندھ جے بسیرن سندھ جے جزیرن بحریہ زرفدار آباد چڑھن سندھ دشمن منصوبن جی گال جمعیت علماء کہی یا ان سوال جو او فیض گنج وارو جواب دیا تو وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب میاں محمد شہباز شریف کے موجودگی میں جناب وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ کے موجودگی میں ایک کمیٹی ٹھائی وئی صوبن نون صوبن کے ٹھاہن دے لال نون صوبن کے اڈن دے لال اے ان کمیٹی جو چیئرمین جناب سید خورشید شاہ بھی موجود ہو اے ان جے موجودگی میں ماں جے ہو ماں نارو ہو ہو تے جناب وزیر اعظم صوبہ ٹھائنا تھا تے پنجاب میں ٹھایو صوبہ ٹھائنا تھا تے خیبر پختونخوا میں ٹھایو صوبہ ٹھائنا تھا تے بلوچستان میں ٹھایو سندھ جی ملکی تھا کراچی سندھ جی منڈی کراچی سندھ جی سسی کراچی سندھ جو اٹو پنگا کہ مائی جے پٹ کے سندھ کے تقسیم کر ہری دا سے سندھ جو عوام سندھ جے تقسیم کے مسئلہ تو کرے وزیر اعظم دے سامنے سندھ جے تقسیم دے خلاف آواز اٹھانے جو جواب دیا یا فیض گنج وارو ماں تہا کے نمرتا جو کیس وڑھم ان جو جواب دیا نوشین جڑا آواز اٹھارم ان جو جواب دیا یا فاطمہ پھڑڑو تے 3 لکھ روپیہ پہنچایا ان جو جواب دیا یا بھنڈن جو کیس وڑھم سکرند میں ہانے تازو پولیس ہیں اسٹیٹ کے ہتھوں مانو قتل تھیا انن کے کفن دیارو انن کے ماں مدرسے میں جنازہ کھڑائے انن جے جنازن کے غسل دیارو انن جا جنازو پڑھایو یا تہا کے ان سوال جو جواب دیا یا ماں تہا کے نصیر آباد میں قرآن کے کھولو لگیو انن جے مقابلے میں میدان تے آیوس ان جو جواب دیا یا ماں تہا کے ان جو جواب دیا تمون جے بھاؤ مولانا اسد محمود پوسٹ آفیس میں سورن مہینے میں سندھ میں سندھ جے 800 مانو کے نوکری دنیا مفت میں دنیا میرے تے دنیا یا ماں تہا کے ان سوال جو جواب دیا تمام سورن مہینے میں مولانا فضل الرحمن جے کا سوال تھا کہو جے کے تہا سندھ میں اقتدار نہ دینو جے کے تمام سندھ میں کرے ہکری سیٹ نہ دینی ان فضل الرحمن صاحب جے پٹ اسد محمود کا ماں کراچی کا حیدرآباد کا سکھر تائیں موٹر وے جو افتتاح کرائے سندھ کے نئے موٹر وے جو کو فوڈ دو نعرہ